इत्तेहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। हम सभी जानते हैं मुल्क किस दिशा में जा रहा है, किस सिमत में जा रहा है। जहाँ तक सियासी मैदान है या पूरे मुल्क की सतह पर देखा जाए तो मुसलमान खुराक के तौर पर देखा जा रहा है। मुसलमानों पर आए दिन हालात आ रहे हैं, कानून बनाए जा रहे हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं बेलगाम शहर के नाम और हस्तियाँ, इल्मी दानिश्वर मौलाना साजिद और मौलाना सलीम नदवी साहब। सबसे पहले आपका खैर मकदम इस्तकबाल सर। हमने देखा कि पिछले 100 साल से या उससे भी पहले से दीनी उलमाओं का एक रोल रहा, उनका एक किरदार रहा। जमातें भी काम कर रही हैं, मदारिस भी खोले जा रहे हैं, दीन की दावत का भी काम चल रहा है हर शोबा में, हर लिहाज से। इसके बावजूद भी उम्मत जलील क्यों हो रही है, क्या वजह है कि उम्मत पस्ती में जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि सवाल में निशानदेही की गई है कि ज़िल्लत के असबाब क्या हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत उलमाए किराम ने उम्मत के ज़वाल के असबाब बहुत सारे नकल किए हैं। बुनियादी तौर पर इस वक्त ज़िल्लत के जो असबाब हैं उसकी निशानदेही करते हुए उलमा ने यह बात लिखी है कि सबसे पहली वजह और सबब जो है दीन से बेराह रवि, कज रवि, ये बुनियादी चीज़ है। और दूसरी चीज़ है कि फ़नी मैदान में हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए था, इसकी तरफ से भी बेतवज्जुही बरती गई, एक दूसरी वजह भी है ये। और तीसरी वजह यह है माजी और हाल के आईने में मुस्तकबिल से बाखबर रहकर कुछ काम करने चाहिए थे जो न हो पाए, ये एक बड़ी वजह है। माजी और हाल के आईने में हमको, हम मुसलमानों को अपनी जान और सलाहियतें और इस्तेदाद जो है वो आने वाले हालात और उनके खतरात को महसूस करके उसके लिए कोई तदबीर लाए अमल तय करना था। कुछ न कुछ हुआ है, ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ है, ताहम जैसा होना था ऐसा नहीं हुआ है। ये बुनियादी वजूहात हैं। मैं समझता हूँ कि अगर उम्मत आज भी इसकी तरफ अगर तवज्जो दे तो बहुत कुछ काम हो सकता है। जैसा कुरान पर अक्सर उंगली उठाई जाती है अभी भी अदालत में 26 आयतों को लेकर, क्या वजह है कि आज दुश्मन कुरान तक पहुंच गया? कहाँ कमी रह गई? मस्जिदें इस्लाम के किले हुआ करते थे, मुसलमानों की पार्लियामेंट हुआ करती थी, तो क्या इसमें आपको नहीं लगता कि उलमा कहीं तो चूक गए या तो कमी रह गई? हज़रत आप बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दौरे हाजिर में जो फितने उभर रहे हैं कुरान मजीद पर उंगली उठाने और एतराज़ करने के, ये इसी दौर की बात नहीं है, हर ज़माने में ऐसा होता रहा है। चूँकि कुरान एक ज़िंदा किताब है और ज़िंदा कौम के साथ ही मुकाबला होता है और ज़िंदा किताब पर ही हर्फ उठाया जाता है। मगर हमने तारीख़ इंसानी में हमेशा ये देखा है कि अल्लाह ताला ने उस कौम को और उन हुक्मरानों को, उनकी हुकूमतों को मिलिया मेट कर दिया है जो कुरान मजीद पर उंगली उठाई है। रहा कुरान मजीद अल्लाह की सच्ची किताब है, वो उस पर उंगली उठाने वाले अगर उंगली उठाएं, उसके जवाबात ख़ुद कुरान मजीद में मौजूद है। ये किताब दहशतगर्दी के लिए नहीं, ये इंसानों को, इंसानों के दरमियान नफ़रत नहीं सिखाती, वो तो इंसानों के करीब करती है, अख़लाक सिखाती है, मोहब्बत सिखाती है, प्यार सिखाती है, एक दूसरे का दर्द सिखाती है, इंसानों की का मदद करना सिखाती है। रहा ये कि उलमा इसके ज़िम्मेदार हैं नहीं हैं, तो ज़ाहिर है उलमा अपने काम में लगे हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं अपने एतबार से, दुश्मन अपने एतबार से काम कर रहा है।
ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن مجید کی خدمت سے غافل نہ ہوں، مسجدوں میں، ممبروں سے اور دروس کے ذریعے قرآن کا پیغام پہنچانا، پہنچاتے رہنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے. ایسے لوگ جو قرآن کے خلاف کام کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے، مگر ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن مجید کی خدمت کے لیے آگے آئیں. علماء کی ذمہ داری ہے کہ علماء جیسے قرآن مجید کے حروف درست کراتے ہیں، ویسے ہی ان کی ذمہ داری ہے کہ قرآن کا پیغام نوجوانوں کو، عورتوں، بچوں کو دینے کی فکر کوشش کرے. یہ یقیناً ہماری ذمہ داری ہے. ماجد دیوبندی کا شعر مشہور شعر ہے کہ مجھے رہزنوں سے گلانی تیری رہبری پہ سوال ہے. تو علماء کرام اس لیے بار بار سوال علماء کرام پر اس لیے آتا ہے کہ رہبر ہیں اور انہی کو دیکھ کر عوام اپنے راہوں کو طے کرتی ہے، غامزن ہوتے ہیں. لہٰذا مسجدوں سے جس طرح کی انقلابی باتیں ہونی، کیونکہ میں اگر کھل کر کہوں کہ 100 سال کے عرصے میں آر ایس ایس یا دشمن اسلام تنظیمیں اقتدار تک جا پہنچی، لیکن ہم نبی کے اس انقلابی پہلو کو کہیں تو بتانے کے لیے چوک گئے، اس بات کو آپ قبول کریں گے کیا نہیں؟ آج سے تقریباً 25-30 سال پہلے مسجدوں میں کہیں کوئی عالم نظر نہیں آتا تھا. یعنی 30-40 سال پہلے تو کہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا. شہر میں، کہیں علاقے میں اکا دکا ایک عالم ہوا کرتا تھا، مگر ان 20-25 سالوں میں الحمدللہ ہر مسجد میں عالم دین آئے ہیں، ممبر رسول سے اللہ رسول کا پیغام پہنچا رہے ہیں اور حوصلہ دلا رہے ہیں. یقیناً یہ بات ہے کہ قوم کو جتنا فائدہ اٹھانا چاہیے متوجہ ہو جانا چاہیے، متوجہ نہیں ہوتی. اب ہم دیکھیں مسجدوں میں، مسجدوں کا کیا حال ہے. امام خطبہ دے رہے ہیں 1 بجے اور قوم 1:30 بجے آ رہی ہے. ظاہر بات ہے امام کا خطبہ شروع ہو رہا ہے، بیان شروع ہو رہا ہے 1 بجے اور قوم 1:30 بجے پہنچے گی تو ذمہ دار علماء تو نہیں ہوگی. بیچارے وہ تیاری کر رہے ہیں وقت و حالات کے مطابق. اب ہر مسجد میں حالات کے مطابق بات ہو رہی ہے اور مسلمانوں کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ ملک اور پوری دنیا کے نازک ترین حالات ہیں، مسلمانوں پر آزمائش کا دور آیا ہے. کہیں تو دیری بھی دیری نہیں کہہ سکتے، کیونکہ علماء ہی اس زمانے میں موجود تھے نہیں. ابھی 20-25 سال کے عرصے میں ہی علماء آئے ہیں. انشاءاللہ ہمت رکھنے کی بات ہے کہ ریولیشن آ رہا ہے سماج میں، نوجوانوں کی فکر بدل رہی ہے. وہ اسلام کے لیے جینا چاہ رہے ہیں، اسلام کے لیے مرنا بھی چاہ رہے ہیں. اب یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ، یہ بمبئی کے فلم اسٹار توبہ کر رہے ہیں، کشمیر کی لڑکی نے توبہ کیا، ظاہر بات ہے کسی نہ کسی عالم دین سے وہ متاثر ہوئے ہوں گے اور کسی نہ کسی جگہ اسلامی اسپرچ لیے ہوں گے. کہیں ایسے مثالیں بھی ہیں کہ مسلم لڑکیاں مرتد بھی ہوئی ہیں، اس پر کون؟ جی مرتد ہو رہی ہیں. یہ ایک بڑے دکھ کی بات ہے، ہماری ذمہ داری ہے. یہ ایک بڑا دکھ کا پہلو ہے. مرتد جو لڑکیاں ہو رہی ہیں اس میں ایک ماحول کا بھی دخل ہے. ظاہر بات ہے بے حیائی کا ماحول رکھا جائے گا تو بے حیائی ہی پنپے گی. اگر ہمارے گھروں میں، خاص طور سے ہمارے گھروں میں عورتوں کو حیا کی تعلیم نہ دی جائے اور ہماری ہر بچی کو مکتب سے جوڑا نہ جائے اور اسے دینی تعلیم نہ دی جائے تو پھر یہ خطرے بہت زیادہ ہیں کہ جس کی حدیث میں پیشین گوئی کی گئی کہ صبح ایمان والے ہوں گے، شام میں کافر ہوں گے. شام میں ایمان والے ہوں گے، صبح میں کافر ہوں گے. جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ ایسے ہی دور آیا ہے. اگر ہم فکر نہیں کریں گے، علماء بھی، سماج کے مساجد کے ذمہ دار بھی اور سماج کے ذمہ دار بھی، جب تک اس کے لیے محنت نہیں کریں گے یہ ارتداد نہیں رک سکتا. ارتداد کو روکنے کے لیے ہم سب کو مل جل کے محنت کرنا پڑے گا، ماحول بنانا پڑے گا، دینی تعلیم کا رواج دینا پڑے گا. بہت بہت شکریہ. یہ بیلگام شہر کے نام اور ہستیاں، علامہ اقبال نے کہا کہ میرے زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. خیر، علماء کرام تو اپنا کام کر رہے ہیں. جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کہیں تو عوام کے اندر بھی کمی ہے، لیکن میں اس چیز سے اتفاق نہیں رکھتا کہ غلطیاں دونوں طرف سے ہوئی ہیں. امید کرتے ہیں کہ معاشرہ یقیناً اس راہ پر چل پڑے گا جس کی توقع، جس کی خواہش آقائے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی. اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.